چشمم به راحت در خون نشسته. الاجل مولا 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 الاجل مولا پائی جاتی ہے اور جوان اسی سے اپنے آپ کو بہتر کر سکتا ہے. ایک جوان کے اندر کیا ہے کہ جوان بہت جلدی سے چیزوں کو قبول کر لیتا ہے. وہ جوان ہے, آپ ابھی آپ دیکھیں جوان سے پوچھیں, جوان کو کوئی نئی چیز دیں, ٹیکنالوجی دیں, کوئی ان دیں, فوراً قبول کر لے گا. اس کے اندر یہ جو تبدیلی کو قبول کرنے کی صلاحیت ہے یہ زیادہ پائی جاتی ہے. تو اگر اسی جوان کو اچھی چیز اور اچھائی کی طرف متوجہ کیا جائے, جبکہ خود یہ جوان اچھائی کی طرف متوجہ ہو, تو حق کو اور چیزوں کو بہت تیزی سے قبول کر سکتا ہے. اور ہمیں بھی یہی دیکھنا چاہیے کہ ہم بعض اوقات اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں, چیزیں کرتے ہیں, جوانوں کے لیے کرتے ہیں, تو آپ یہ دیکھ کہ جوان اچھائی بھی بہت تیزی سے قبول کرتا ہے, برائی بھی بہت تیزی سے قبول کرتا ہے. اب جو جس طرح کا اسے ماحول ملے گا وہ اس چیزوں کو حاصل کر لے گا. اور یہی ہے کہ میرے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, اللہم صلی علی محمد و علی محمد, کہ جوان کا دل جو ہے وہ بہت رقیق بہت نرم ہوتا ہے. مولا کائنات بھی جب امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کو بتا رہے ہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جوان کا دل یعنی بالکل اس زمین کی مانند ہے جو کاشت کے لیے نرم ہے, آمادہ ہے, جو بو گے وہی نکل آئے گا. جوان کا دل بہت نرم ہوتا ہے, یعنی نرم ہے, یعنی ابھی نفس جو ہے وہ اتنا نہیں ہوا. رسول خدا بھی کہتا ہے کہ میں جب اسلام کے لیے بشارت اور نذارت لے کر آیا تو سب سے پہلے جنہوں نے میرے اس کلام کو میرے اس پیغام کو قبول کیا وہ جوان تھے. وہ جو بوڑھے تھے اور بزرگ تھے انہوں نے مجھے بہت مشکل وقت بھی دیا اور دیر سے اسلام قبول کیا. تو وہ جو جوان اگر ہے, اور بہت سارے ملتے بھی ہیں کہ بہت سارے ایسے جوان تھے جو مکہ کے اندر تھے اور وہ مدینہ میں آ گئے, لیکن کسی بہانے سے ان کو بلا کے واپس لیا گیا, بہت کوشش کی گئی, ظلم ستم بھی کیا گیا, مگر کیونکہ جوان تھے, ثابت قدم تھے, قبول کر چکے تھے, واپس نہیں ہٹے اسلام سے. تو اس لیے جو جوان ہے, بہرحال ہم تو جوان اور نوجوان اور بڑھاپے کے قریب پہنچ چکے ہیں, تو بہرحال جس کے ساتھ بیٹھے کوشش کرتے ہیں اس جیسے ہو جائیں تاکہ وہ بھی خوش ہو اور ہم بھی خوش ہوتے رہیں. لیکن جو جوان ہے واقعا, اسے چاہیے کہ اپنے دل کو اچھی باتوں سے بھرے, اچھی چیزوں سے پر کرے, کیونکہ کینال اندر جانے کی یا جو آنکھیں ہیں یا کان ہے یا زبان ہے, اسی سے اندر چیزیں جا رہی ہیں. اگر یہاں پر کچھ فلٹر لگائے ہوئے ہیں تو اپنے آپ کو روک لے گا, اور اگر فلٹر نہیں ہے تو اگر سب کچھ اندر جانے دے گا تو اپنے آپ کو نقصان دے گا. ایک ولی خدا تھے, وہ اکثر بعض اوقات ان کی درس میں مختلف لوگ آتے تھے, تو بڑی عمر کے آتے تھے, کہتے تھے تم مت آیا کرو زیادہ, تمہارے نفس پکے ہو گئے ہیں, میں نے زیادہ کام کیا تو ٹوٹ جائیں گے. جوان کا نفس نرم ہوتا ہے, اس پہ جتنا کام کیا جائے وہ اتنا. بزرگ پریشان نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ ایسی نہیں ہے, اسلام تو یہ کہتا ہے کہ انسان آخری عمر میں بھی چاہے تو تبدیل ہونا تبدیل ہو سکتا ہے. لیکن بہرحال بہت سارے لوگ ہیں, 40 سال عموماً ایک ایسی ایوریج لائف ہے کہ اگر 40 سال تک میں نے اپنی زندگی میں بہت ساری اچھائیوں کو شامل نہیں کیا تو 40 سال کے بعد سخت ہو جاتا ہے, ناممکن نہیں ہے, لیکن ایک عادت ملکہ بن جاتی ہے اور پھر اس سے اپنے آپ کو دور کرنا سخت ہو جاتا ہے. خوب انسان ہے, انسان ظاہر ہے انسان, کیونکہ بہت زیادہ واعظ اور نصیحتیں بھی آج کے زمانے میں اتنی نہیں رہی ہے کہ انسان سنے. وہ ابھی تو بہرحال آپ ولادت کے چکر میں آ جاتے ہیں, میں بھی فائدہ اٹھا لیتا ہوں, 4 باتیں کہہ دیتا ہوں آپ سے, ورنہ کس نے سننے آنا ہے؟ ویسے بھی کون سنتا ہے, ان ہستیوں کے صدقے میں کوئی ہمیں بھی سن لیتا ہے, اور ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ انہی کی طرف متوجہ کرے نہ اپنی طرف متوجہ کرے. عزیزان محترم, جوان جو ہیں انہیں کوشش کرے کہ یہ وقت پھر نہیں آئے گا, کیونکہ جو کام جوانی میں کیا جائے گا وہی بڑھاپے کے اندر انسان کی مدد کرتا ہے. بہت سارے بزرگ بیٹھے ہوئے, ہو سکتا ہے وہ بہت ساری چیزوں کی حسرت کرتے ہوں, کاش جوانی میں یہ کام کیا ہوتا, تو یہ افسوس نہ رہ جائے. دوسری چیز کہ جو
इन जवान के अंदर है वो कुदरत को तलब करना, ताकत को, पावर को एक्सर्स करना। जवान रिस्क ले लेता है, जैसे बहुत सारे जवान है अभी, उनको बोले कैरियर का, जॉब का, वो रिस्क ले लेंगे, लेकिन जो अच्छी खासी उम्र में चला गया है वो कंफर्ट जोन में है, वो अब बोलेगा नहीं मैं नहीं अब कुछ कर सकता, बड़ा मुश्किल हो जाएगा, वो भी जाता है, अरे बच्चे हैं, जिंदगी है, लेकिन जवान है उसको रिस्क ले लेता है। जवान के अंदर ये ताकत है कि वो नई चीजों तक अपने आप को डाल देता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ये ताकत है, वो अपने जहन को भी इतना मजबूत रखता है कि चीजें उसको इतनी जल्दी गिराती नहीं है निस्बतन बुजुर्ग आदमी से। और यही वजह है कि जवान के अंदर एक और जो खूबी पाई जाती है वो अफ और दरगुजश की है। अभी आप घर में हो, होता है फैमिली में कोई किसी से तनाजा है, कोई बात है, तो बुजुर्ग तो होते हैं ऐसे हैं वैसे, जवान क्या होगा, अरे छोड़े किन चक्रों में लगे हुए हैं, क्या बातें कर रहे हैं, दुनिया कहाँ जा रही है, आप किन चक्रों, क्यों? क्योंकि जवान के अंदर ये सलाहियत पाई जाती है।